الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب زدني علما رب زدني علما اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم وفقنا لما تحب وترضى ورب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله
العظیم ہر قسم کی حمد و ثنا اللہ وحدہ لا شریک دی ذات واسطے خاص ہے، جو اللہ ساری دنیا کا خالق ہے، مالک ہے، راز کو رنگ بخش نجبان ہے، روزی رساں ہے، اگر تو کنیا ابد تک کنیا رہے گا، جس کی ذات صفات شان کمالات بلند نہ کوئی سانی سی نہ ہے نہ ہوئے گا انشاءاللہ، اور ہم کی انتقال تعداد کے حد و حساب صحرا ریگستان کی ریت کے ذرات نہ زیادہ اور بارش کے قطرات نہ زیادہ اللہ درود و سلام نازل فرمائے اس ہستی مبارک تے اس ہستی عظیم تے کہ جنہاں دے نبی بن کے آن دے نال دنیا دے روشنائیاں ملیاں، جنہاں دی وجہ تو بیٹیاں نوں زندگی ملی، جنہاں دی وجہ تو غلاماں نوں انہاں دا حق ملیا، جنہاں دی وجہ تو انسان نو انسان بننے دا شعور ملیا، انہاں دا نام نامی اس میں گرامی جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، حضرات ہر بندے نو اس بات دا علم ہے کہ اب یزن محرم الحرام اسلامی سال میں ابتدا ہو گئی ہے، نیو ایئر اسی منانے یا دنیا والے فیسٹیول منانے اور انگریزی مہینے میں یکم منایا جاتا ہے، حقیقت اندر اسلامی مہینے کی ابتدا اب بھائی رات کو محرم الحرام کا چند نظر آیا، ہر بندہ اس بات کو بخوبی واقف ہے کہ محرم بڑا زور والا مہینے، ہر بندہ اپنی اپنی محبت اپنی اپنی عقیدت پیش کر دے، لیکن منصور بتاتے صرف دس مہینے شروع کر دیتی، سبحان اللہ سبحان اللہ، آئے بات کی سمجھانا چاہنا اس دور کے اندر جب مسلمانوں ظلم کی چکی اندر پیسیا جاتا، اس وقت میرے پاک پیغمبر نے اللہ کو دعا فرمائی اور اللہ نے پاک پیغمبر نے منگیا کی یہ سبحان اللہ سبحان اللہ، اللہ پاک نے قرآن اس بات کا اعلان فرما دیتا اور یہ بات سن کر گزارے پاک پیغمبر کے جان اشارہ کا تذکرہ کروا جانا اپنی گفتگو شروع کرنے سے پہلے پاک پیغمبر کے صحابہ کا تذکرہ کروا جانا، ایک کون صحابہ ایک کون میرے پاک پیغمبر کی مجلس اندر بیٹھنے والے، میرے پاک پیغمبر کے تربیت یافتہ کون نے، میرے پاک پیغمبر کے جان اشارہ کون نے، اللہ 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 پاک نے انہاں دے تاریخ اور سردار نال بیان فرمایا، اللہ پاک فرماتے ہیں رضی اللہ عنہم مسلمان میں بڑا مسلمان ہاں، اللہ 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 پاک فرما دے اونی دیر تواڈے ایمان نو قبول نہ کیتا جائے گا، اونی دیر تواڈی ایمان دی حدت نو قبول نہ کیتا جائے گا، اونی دیر تواڈی ایمان دی محبت نو قبول نہ کیتا جائے گا، اللہ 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 ایمان قبول کدوں ہوئے گا، اللہ ساڈا ایمان کدوں مکمل ہوئے گا، اللہ پاک فرما دے فا ان آمنو بمثل ما آمنتم بھی
فقد اهتدوا. اے پاک پیغمبر اپنے آن والے امتیاں نو کہہ دیو اونی دیر تک ایمان مکمل نہ ہوے گا جنی دیر تہاڈا ایمان میرے پاک پیغمبر دے صحابہ دی طرح نہ بن جائے. جویں تو جویں اوناں دیاں اداواں نے اگر تہاڈیاں اداواں اوناں دے مطابق ہون گیاں اللہ تہاڈا ایمان قبول فرمائے گا. آؤ لوگوں میں کیڑی کیڑی بات سناواں پاک پیغمبر دے صحابہ دی. انہاں کلیاں دے وچوں اے باغ محمدی دے وچوں ایک کلی دا تذکرہ کرنا چاہنا, باغ گلشن محمدی وچوں حضرت گرامی ایک فل دا تذکرہ کرنا چاہنا. اللہ اللہ اللہ, او فل کیڑے جنوں میرے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت گرامی لقبے فاروق عطا فرمایا, جنوں میرے پاک پیغمبر نے اللہ پاک دے کولوں منگ منگ کے لیا اللہ فاروق اللہ خطاب دا بیٹا عطا فرما دے. اے کون فاروق؟ اللہ اللہ اللہ, حضرت گرامی ہر پاسے اسلام دا جھنڈا لہران والا فاروق. سبحان اللہ سبحان اللہ, جدو میرے پاک پیغمبر نے ویکھیا نا مسلماناں نو ظلم دی چکی اندر پیسیا جا رہے, مسلماناں نو تتیاں ریتاں تے لٹایا جا رہے, اللہ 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 مسلماناں نو حضرت گرامی دہک دے کولیاں دے اُتے لٹایا جا رہے. حتیٰ کہ مفسرین فرماندے نے حباب بن ارت نو حضرت گرامی دہک دے کولیاں دے اُتے بٹھایا جاندا, انہاں دی چربی پگھل پگھل کے کولے ٹھنڈے ہو جاندے, کتے بلال حبشی تے ظلم کیتا جاندا, کتے بی بی سمیہ نو حضرت گرامی دو اوٹاں دے نال بن کے دو ٹکڑے کر دیتے گئے, کتے آل یاسر نو قتل کر دیتا گیا. اللہ اکبر کبیرہ. اللہ دے پاک پیغمبر اللہ پاک دے کول دعاواں کئی پہ کر دینے, اللہم اعز الاسلام بی عمر ابن الخطاب. اللہ عمر بن خطاب عطا فرما, اللہ مسلمانہ دی عزت بنا, مسلمانہ نو طاقت عطا فرما. اللہ اللہ اللہ, حضرت گرامی اوتر میرے پاک پیغمبر دعاواں کیتیاں. اگلا دن ہویا مکے دے کافراں ایک میٹنگ بٹھا لئی, میٹنگ بٹھا کے نا وہ اندر مکے دے بڑے بڑے چودھری بڑے بڑے چودراہٹاں والے بڑے بڑے اپنے آپ نو آکڑ ہاں سمجھنے والے حضرت گرامی اتھے آرڈیننس نوٹیفیکیشن جاری کیتا گیا. او ویکھو محمد صلی اللہ علیہ وسلم ساڈے رباں نو جھوٹا کہندے, اونے ساڈے ابے ساڈے دادے پردادیاں دا دین ختم کر کے ساڈے ویراں ساڈیاں برادریاں در فٹ پا دیتی, ساڈے ویراں نو ساڈے تو دور کر دیتا. او کون ہے جڑا اونوں ختم کر کے نمی شریعت رو ختم کر کے اللہ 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 اپنے مبوتاں دے کلیجے ٹھنڈے کر دے وے؟ او کون ہے جڑا محمد نو ختم کر کے او دا سر ساڈے کو لے آئے, اونوں 100 کوڑا انعام دے طور تے دتا جائے گا, 100 اونٹ انعام دے طور تے دتا جائے گا. اللہ اللہ اللہ, اوتھے ہاشمیاں قریشیاں دے بڑے بڑے گبرو جوان بیٹھے نے, مچھاں نوں وٹ دیندے پے نے. اللہ اللہ اللہ, ہر بندے دے دل اندر خواہش اے وی کاش اے میں کم کر سکنا, لیکن حوصلہ کھلارن دیاں گلاں نے, نال اللہ پاک دی تقدیر فیصلہ کر چکی اے. ادھر پیارے عمر فاروق بھی کھڑے, ہجے ایمان قبول نہیں کیتا. آؤ لوگوں میں سب دسنا کی جاننا میرے پاک پیغمبر نے دعاواں کیتیاں, اللہ پاک نے دعاواں کیویں قبول فرما لیاں. سبحان اللہ سبحان اللہ, اللہ دے پاک پیغمبر پیارے فاروق فرمان دے, او مکے دے چودھری او میرے چاچے او مامے او, تسی کسے تے کام نہ سٹو, ایک کام خطاب دا بیٹا آپ کر کے آئے گا. نکلیا کیڑے ارادے نال؟ نکلیا کیڑے ارادے نال؟ اج محمد نو ختم کر دینے, اج محمد دا دنیا تو نام و نشان مٹا دینے. اینے ساڈیاں برادریاں ایک دوسرے تو دور کر دتیاں, ساڈیاں برادریاں اندر لڑائیاں کروا دتیاں, ساڈے ویر اپنے نال لائی جاندے پیا. اللہ اکبر کبیرہ, حضرت گرامی تلوار وی میان وی چوکڑ کے اس طرح ہواواں وچ لہراندے پے جاندے نے. اللہ اللہ اللہ, رستے اندر ایک صحابی رسول جناب نعیم نال ملاقاتاں ہو گئیاں. جناب نہیں فرمان دے, او چاچا عمر کدھر چلے دس تے صحیح نام, اج تیرے تیور کچھ نظر, اج تیرے تیور کوئی عجیب نظر پہ آندے نے. پیارے عمر فرمان دے, اج میں نمی شریعت دا خاتمہ کرن جا رہا ہاں, اج محمد نو ختم کرن جا رہا ہاں. ہائے اللہ معاذ اللہ, حضرت گرامی تو جو فرماؤ. پیارے نہیں فرمان دے, او چاچا محمد نو قتل کرن دیاں گلاں بعد چوں کریں, پہلے جا کے اپنے گھر دے حالات تے ویکھ لے.
ਕਹਿੰਦੇ ਕੀ ਹੋਇਆ ਸਾਡੇ ਘਰ ਨੂੰ? ਕਹਿੰਦੇ ਤੇਰੇ ਘਰ ਅੰਦਰ ਤੇਰੀ ਭੈਣ ਫਾਤਮਾ ਵੀ ਕਲਮਾ ਪੜ ਕੇ, ਉਸ ਨਬੀ ਦਾ ਕਲਮਾ ਪੜ ਕੇ, ਉਸ ਨਬੀ ਦੀ ਮੁਤਬੇ ਬਣ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ। ਪਿਆਰੇ ਅਬੂ, ਪਿਆਰੇ ਉਮਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ, ਐ ਨਹੀਂ, ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਮਾਮਲਾ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਵੇਖਿਆ ਜਾਏਗਾ, ਚਲੋ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੀਆਂ ਦੇ ਖਬਰਾਂ ਲਵਾਂ। ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾਹ। ਆਜ਼ਾਦੇ ਗ੍ਰਾਮੀ ਪਿਆਰੇ ਬੀਬੀ ਫਾਤਮਾ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਖਾਮਦ ਸਈਦ ਬਿਨ ਜ਼ੈਦ ਆਪਣੇ ਘਰ ਅੰਦਰ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਤਿਲਾਵਤ ਪੇ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਇੱਕ ਪੜ੍ਹਦਾ, ਦੂਜਾ ਸੁਣਦੇ, ਇੱਕ ਦੂਜਾ ਸੁਣਦੇ ਪਹਿਲਾਂ ਪੜ੍ਹਦੇ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਕਬੀਰਾ। ਸਈਦ ਫਰਮਾਉਂਦੇ, ਐ ਫਾਤਮਾ ਮੈਂ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਨਾ ਵਾਂ, ਤੂੰ ਮੇਰੀਆਂ ਗਲਤੀਆਂ ਕੱਢੀ। ਸਈਦ ਫਾਤਮਾ ਫਰਮਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਮੈਂ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਨੀਆਂ, ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀਆਂ ਗਲਤੀਆਂ ਕੱਢਣੀਆਂ ਨੇ। ਇਹ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਦੇ ਪਏ ਨੇ, ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਕਲਾਸ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਉਦੋਂ ਦਰਵਾਜ਼ੇ 'ਤੇ ਇੱਕ ਦਸਤਕ ਹੋਈ, ਅੱਲਾਹੁ ਅੱਲਾਹ ਪੁੱਛਿਆ ਗਿਆ, ਕੌਣ? ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਖਤਾਬ ਦਾ ਬੇਟਾ ਉਮਰ ਆਇਆ ਵਾਂ। ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੋਲਿਆ ਗਿਆ, ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੋਲਿਆ ਗਿਆ, ਹਾਲਾਤ ਵੇਖੇ, ਇਹਨਾਂ ਹੱਥਾਂ ਅੰਦਰ ਕੁਛ ਸਹੀਫੇ ਪਕੜੇ। ਹਜ਼ਾਤੇ ਗ੍ਰਾਮੀ, ਸਿਰਫ ਦੱਸਣਾ ਕੀ ਜਾਣਾ, ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਫਾਰੂਕ ਅਤਾ ਫਰਮਾਇਆ, ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਦੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਕਿਵੇਂ ਕਰ ਗਏ ਦੀਆਂ। ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਕਬੀਰਾ। ਹਜ਼ਾਤ ਅੰਦਰ ਆਏ ਨਾ, ਆਪਣੀ ਭੈਣ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ, ਐ ਫਾਤਮਾ ਦੱਸ ਕੀ ਪੀਆਂ ਪੜ੍ਹਦੀਆਂ ਸੋ, ਮੈਨੂੰ ਸੁਣਾਓ ਪੜ੍ਹ ਕੇ, ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਪੀਆਂ ਪੜ੍ਹਦੀਆਂ ਸੋ। ਫਾਤਮਾ ਫਰਮਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਉਹ ਤੇਰੀਆਂ ਹਾਲਤਾਂ ਨੇ ਕਿ ਤੈਨੂੰ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਸੁਣਾਇਆ ਜਾਏ। ਬੜੇ ਗੁੱਸੇ ਦੇ ਆਲਮ ਅੰਦਰ ਜਦੋਂ ਵੇਖਿਆ ਫਾਤਮਾ ਮੇਰੇ ਅੱਗੇ ਬੋਲੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਆਜ਼ਾਦੇ ਗ੍ਰਾਮੀ, ਉਹਨੇ ਜਲਦੀ ਦੇ ਨਾਲ ਫਾਤਮਾ ਦੇ ਚਿਹਰੇ 'ਤੇ ਥੱਪੜ ਮਾਰਿਆ। ਫਾਤਮਾ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਖਾਮਦ ਸਈਦ ਆ ਗਏ। ਸਈਦ ਅੱਗੇ ਵਧੇ, ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ। ਉਮਰ ਬਿਨ ਖਤਾਬ ਨੇ ਸਈਦ ਨੂੰ ਮਾਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਬੈਠ ਕੇ ਨਾਲੇ ਲੱਤਾਂ ਮਾਰਦੇ, ਨਾਲੇ ਮੁੱਕੇ ਮਾਰਦੇ। ਉਦੋਂ ਖਤਾਬ ਦੀ ਬੇਟੀ ਸਈਦਾ, ਖਤਾਬ ਦੀ ਬੇਟੀ ਫਾਤਮਾ ਆ ਗਈ। ਉਹ ਬੇਟਾ, ਉਹ ਮੇਰੇ ਵੀਰਾ, ਅਗਰ ਤੂੰ ਖਤਾਬ ਦਾ ਬੇਟੇ, ਮੈਂ ਵੀ ਖਤਾਬ ਦੀ ਬੇਟੀ ਹਾਂ, ਜਿਹੜੀ ਮਾਂ ਦਾ ਦੁੱਧ ਤੂੰ ਪੀਤੇ, ਮੈਂ ਵੀ ਉਸੇ ਮਾਂ ਦਾ ਦੁੱਧ ਪੀਤੇ। ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ। ਅਗਰ ਅੱਜ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਤੇਰੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਇੱਜ਼ਤਾਂ ਕਰਦੀ ਸਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਅਗਰ ਅੱਜ ਤੂੰ ਮੇਰੀ ਤੋਹੀਨ ਕੀਤੀ, ਅਗਰ ਅੱਜ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜ਼ਿਆਦਤੀ ਕੀਤੀ ਆ, ਮੇਰੇ ਖਾਮਦ ਨਾਲ ਜ਼ਿਆਦਤੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ, ਮੈਂ ਕਤਨ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਾ ਕਰਾਂਗੀ। ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ। ਹਜ਼ਾਤੇ ਗ੍ਰਾਮੀ, ਖਤਾਬ ਦਾ ਬੇਟਾ ਫਾਰੂਕ ਸੋਚਣ 'ਤੇ ਮਜਬੂਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਇਹ ਉਹ ਫਾਤਮਾ ਮੇਰਾ ਨਾਂ ਸੁਣ ਕੇ ਹਜ਼ਾਤੇ ਗ੍ਰਾਮੀ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਛੁੱਪ ਜਾਇਆ ਕਰਦੀ। ਅੱਜ ਕੀ ਮਾਮਲਾ ਬਣ ਗਿਆ, ਅੱਜ ਕੀ ਮਾਮਲਾ ਬਣ ਗਿਆ, ਅੱਜ ਕਿਹੜੀ ਸ਼ੈ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਬੱਬਰ ਸ਼ੇਰ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ, ਅੱਜ ਕਿਹੜੀ ਸ਼ੈ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਤਾਕਤਾਂ ਦੇ ਦਿੱਤੀਆਂ। ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਕਬੀਰਾ। ਸੋਚਣ 'ਤੇ ਮਜਬੂਰ ਹੋ ਗਏ, ਕਹਿੰਦੇ ਫਾਤਮਾ ਭੈਣ ਮੈਨੂੰ ਵਹਾ ਤੇ ਸਹੀ ਪੜ੍ਹਦੀ ਕੀ ਸੈਂ ਪਈ, ਮੈਨੂੰ ਬਹਾ ਤੇ ਸਹੀ ਪੜ੍ਹਦੀ ਕੀ ਹੈ ਪਈ, ਅੱਜ ਕਿਹੜੀ ਸ਼ੈ ਨੇ ਤੈਨੂੰ ਤਾਕਤਾਂ ਦੇ ਦਿੱਤੀਆਂ, ਕੁਵਤਾਂ ਦੇ ਦਿੱਤੀਆਂ। ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾਹ। ਵੇਖੋ ਇਸਲਾਮ ਨੂੰ ਇੱਜ਼ਤ ਮਿਲਣ ਲੱਗੀ, ਵੇਖੋ ਇਸਲਾਮ ਨੂੰ ਤਾਕਤਾਂ ਮਿਲਣ ਲੱਗੀਆਂ। ਭੈਣ ਫਾਤਮਾ ਕਹਿੰਦੀ, ਐ ਉਮਰ ਬਿਨ ਖਤਾਬ, ਐ ਮੇਰੇ ਵੀਰੇ, ਮੇਰੇ ਮਾਂ ਜਾਏ ਵੀਰੇ, ਤੂੰ ਕੁਰਾਨ ਨੂੰ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਲਾ ਸਕਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਦਾ ਵਾਅਦਾ ਹੈ, ਇਨਮਲ ਮੁਸ਼ਰਿਕੂਨਾ ਨਜਾ ਸੁਨ, ਮੁਸ਼ਰਕ ਪਲੀਤ ਹੁੰਦੇ ਪਲੀਤ ਹੁੰਦੇ, ਇਹ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਪਾ ਕੇ ਤੈਨੂੰ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਲਗਾ ਸਕਦਾ। ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ। ਪਿਆਰੇ ਉਮਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ, ਫਿਰ ਫਾਤਮਾ ਮੈਨੂੰ ਕੀ ਕਰਨਾ ਪਵੇਗਾ, ਐ ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਫਾਤਮਾ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ, ਮੈਨੂੰ ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਕੀ ਕਰਨਾ ਪਵੇਗਾ। ਹਜ਼ਾਤੇ ਗ੍ਰਾਮੀ, ਫਾਤਮਾ ਫਰਮਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਪਹਿਲੇ ਗੁਸਲ ਕਰ, ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ, ਗੁਸਲ ਕਰ, ਫਿਰ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਕੁਰਾਨ ਸੁਣਾਵਾਂਗੀ। ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ। ਪਿਆਰੇ ਫਾਰੂਕ ਨੇ ਗੁਸਲ ਕੀਤਾ, ਬੀਬੀ ਫਾਤਮਾ ਨੇ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਆਊਜ਼ੂ ਬਿੱਲਾਹੀ ਮਿਨਸ਼ੈਤਾਨਿਰ ਰਜੀਮ, ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹਿਰ ਰਹਿਮਾਨਿਰ ਰਹੀਮ, ਤਾਹਾ ਮਾ ਅਨਜ਼ਲਨਾ ਅਲੈਕਲ ਕੁਰਆਨਾ ਲਿਤਸ਼ਕਾ ਤਾਹਾ ਮਾ ਅਨਜ਼ਲਨਾ ਅਲੈਕਲ ਕੁਰਆਨਾ ਲਿਤਸ਼ਕਾ ਇਲਾ ਤਜ਼ਕਿਰਤਲ ਲਿਮੈ ਯਖਸ਼ਾ। ਹਜ਼ਾਤੇ ਗ੍ਰਾਮੀ, ਫਾਤਮਾ ਨੇ ਆਪਣੇ ਵੀਰੇ ਦੇ ਚਿਹਰੇ 'ਤੇ ਨਜ਼ਰਾਂ ਪਾਈਆਂ, ਫਾਰੂਕ ਦੀਆਂ ਅੱਖੀਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਆਂਸੂ ਜਾਰੀ ਨੇ, ਰੋਈ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਛਮ ਛਮ ਅੱਖੀਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਆਂਸੂ ਜਾਰੀ। ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ। ਫਾਰੂਕ ਫਰਮਾਉਂਦੇ, ਐ ਮੇਰੀ ਭੈਣਾ, ਚੱਲ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਨਬੀ ਕੋਲ ਲੈ ਜਾ, ਆਪਣੇ ਦਰਬਾਰ 'ਤੇ ਲੈ ਜਾ, ਚੱਲ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਪੀਰਹਾਨੇ 'ਤੇ ਲੈ ਜਾ। ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾਹ। ਬੀਬੀ ਫਾਤਮਾ ਫਰਮਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਉਹ ਫਾਰੂਕ ਮੈਨੂੰ ਤੇਰੇ 'ਤੇ ਯਕੀਨ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਨੁਕਸਾਨ ਪੁਜਾ ਦੇਵੇਂ। ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ। ਓਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਲੈ ਜਾ ਸਕਦੀ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਵਾਅਦਾ ਨਾ ਕਰੇਗਾ।
ਓਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਨਬੀ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਤੇ ਨਬੀ ਦੇ ਘਰ ਨਹੀਂ ਲੈ ਜਾ ਸਕਦੀ। ਅੱਲਾਹ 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 ਹਜ਼ਰਤ ਗਾਮੀ ਫਾਰੂਕ ਫਰਮਾਉਂਦੇ, ਉਹ ਫਾਤਮਾ ਹੁਣ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਨਬੀ ਕੋਲ ਲੈ ਜਾ, ਮੈਂ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵਾਂ। ਬੀਬੀ ਫਾਤਮਾ ਫਰਮਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਇਹ ਵੀ ਤੇਰੀ ਕੋਈ ਚਾਲ ਲੱਗਦੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਜਾਵਾਂਗੀ। ਅੱਲਾਹ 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 ਹਜ਼ਰਤ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਸਾਫਾ ਉਤਾਰਿਆ, ਪਿਆਰੇ ਫਾਰੂਕ ਨੇ ਸਾਫਾ ਦੇ ਦਿੱਤਾ। ਇਹ ਭੈਣਾ ਮੇਰੇ ਤੇ ਯਕੀਨ ਨਹੀਂ, ਲੈ ਦੋਵੇਂ ਮੇਰੀਆਂ ਮੁਸ਼ਕਾਂ ਬਣ ਕੇ ਆਪਣੇ ਨਬੀ ਕੋਲ ਲੈ ਜਾ, ਮੇਰੀਆਂ ਦੋਵੇਂ ਮੁਸ਼ਕਾਂ ਦੋਵੇਂ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਬਣ ਕੇ ਨਬੀ ਕੋਲ ਲੈ ਜਾ। ਅੱਲਾਹ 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 ਇੰਨੀ ਦੇਰ ਅੱਖੀਆਂ ਮੀਟ ਕੇ ਲਗੇ ਫਿਰੇ ਆ, ਹੁਣ ਨਬੀ ਨੂੰ ਵੇਖਣ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਹੁਣ ਨਬੀ ਦੀ ਸ਼ਰੀਅਤ ਨੂੰ ਮੰਨਣ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਚੱਲ ਮੈਨੂੰ ਫਾਤਮਾ ਆਪਣੇ ਨਬੀ ਕੋਲ ਲੈ ਜਾ, ਮੈਂ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵਾਂ। ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਦੀ ਦੁਆ ਸੀ, ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਅਇਜ਼ਲ ਇਸਲਾਮ ਉਮਰ ਇਬਨ ਅਲ ਖੱਤਾਬ। ਅੱਲਾ ਇਸਲਾਮ ਨੂੰ ਇੱਜ਼ਤ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਫਾਰੂਕ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ, ਅੱਲਾ ਇਸਲਾਮ ਨੂੰ ਇੱਜ਼ਤ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਖਤਾਬ ਦੇ ਬੇਟੇ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ। ਅੱਲਾਹ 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 ਉਧਰ ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਦਾਰੇ ਅਰਕਮ ਅੰਦਰ, ਹਜ਼ਰਤ ਅਰਕਮ ਦੇ ਘਰ ਅੰਦਰ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਗਿਲਾਸ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਆਪਣੇ ਸਿਹਾਬਾ ਨੂੰ ਵਾਜ਼ੋ ਨਸੀਹਤ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਸਿਹਾਬਾ ਦੀ ਤਾਲੀਮੋ ਤਰਬੀਅਤ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕਰਦੇ ਪਏ ਨੇ। ਅੱਲਾਹ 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 ਅਕਬਰ ਕਬੀਰਾ। ਦਰਵਾਜ਼ੇ 'ਤੇ ਦਸਤਕ ਕੋਈ ਪੁੱਛੀ, ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੋਲਿਆ ਗਿਆ, ਜਨਾਬੇ ਅਮੀਰੇ ਹਮਜ਼ਾ ਨੇ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੋਲਿਆ। ਅੱਲਾਹ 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 ਫਾਰੂਕ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੀਆਂ ਮੁੱਛਾਂ ਨੂੰ ਤਾਉ ਲਗਾ ਕੇ ਰੱਖਦਾ ਸੀ, ਹਰ ਵਕਤ ਹਜ਼ਾਰ ਗ੍ਰਾਮੀ ਗੁੱਸੇ ਵਾਲੀਆਂ ਨਜ਼ਰਾਂ ਨਾਲ ਵੇਖਦਾ, ਅੱਜ ਵੇਖਿਆ ਨਜ਼ਰ ਢਿੱਲੀਆਂ ਪੈ ਗਈਆਂ, ਮੁੱਛਾਂ ਦੇ ਵੱਟ ਥੱਲੇ ਨੇ। ਅੱਲਾਹ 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 ਪਿਆਰੇ ਅਮੀਰੇ ਹਮਜ਼ਾ ਨੇ ਜਲਦੀ ਦੇ ਨਾਲ ਫਾਰੂਕ ਨੂੰ ਜੱਫਾ ਪਾ ਲਿਆ, ਕਿਤੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਨੁਕਸਾਨ ਨਾ ਦੇ ਦੇਵੇ, ਕਿਤੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਨੁਕਸਾਨ ਨਾ ਪਹੁੰਚਾ ਦੇਵੇ। ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਕਬੀਰਾ। ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ, ਸੋਹਣਿਆ ਫਾਰੂਕ ਆਏ, ਖਤਾਬ ਦਾ ਬੇਟਾ ਆਏ। ਅੱਲਾਹ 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 ਦੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ, ਚਾਚਾ ਅਮੀਰੇ ਹਮਜ਼ਾ ਇਹਨੂੰ ਆਉਣ ਦਿਓ, ਇਹਨੂੰ ਆਉਣ ਦਿਓ, ਇਹ ਉਮਰ ਬਿਨ ਖਤਾਬ ਆਪ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ, ਇਹਨੂੰ ਮੇਰਾ ਰੱਬ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਹੇ, ਇਹ ਆਪ ਨਹੀਂ ਪਿਆਉਂਦਾ, ਇਹਨੂੰ ਮੇਰਾ ਰੱਬ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਹੇ। ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਕਬੀਰਾ। ਹਜ਼ਾਤੇ ਗ੍ਰਾਮੀ ਸਿਹਾਬਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨੇ, ਫਾਰੂਕ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਘਰ ਅੰਦਰ ਆ ਗਿਆ, ਇਹ ਤੇ ਲੰਘਦੇ ਸਿਹਾਬਾ ਨੂੰ ਘਰਾਕੀਆਂ ਵੇਖਣ ਵਾਲਾ, ਇਹ ਲੰਘਦੇ ਸਿਹਾਬਾ ਨੂੰ ਹਜ਼ਰਤ ਗ੍ਰਾਮੀ ਭੈੜੀਆਂ ਨਜ਼ਰਾਂ ਨਾਲ ਵੇਖਣ ਵਾਲਾ, ਖਾ ਜਾਣ ਵਾਲੀਆਂ ਨਜ਼ਰਾਂ ਨਾਲ ਵੇਖਣ ਵਾਲਾ, ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਨਬੀ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਤੇ ਕਿਵੇਂ ਆ ਗਿਆ, ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਨਬੀ ਦੇ ਆਸਥਾਨੇ ਤੇ ਕਿਵੇਂ ਆ ਗਿਆ, ਇਹ ਤੇ ਪਤਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਸੋਚਿਆ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਹਿਦਾਇਤ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਦਿੱਤੀ ਏ, ਆ ਕੇ ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਦੇ ਕੋਲ ਹੱਥ ਬੰਨ ਕੇ ਸਿਰ ਨੀਵਾਂ ਕਰਕੇ ਖੜੇ। ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਬੜੀਆਂ ਗਲਤੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਨੇ, ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਮੈਨੂੰ ਕਲਮਾ ਪੜਾ ਦਿਓ, ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਮੈਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਬਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਆਓ ਲੋਕੋ ਮੈਂ ਦੱਸਣਾ ਕੀ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਮੈਂ ਨਕਸ਼ਾ ਬਿਆਨ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਨੇ ਕਲਮਾ ਪੜਾਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਕਬੀਰਾ। ਅਸ਼ਹਾਦੂ ਅੱਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲਲਾਹ ਵਾ ਅਸ਼ਹਾਦੂ ਅੰਨਾ ਮੁਹੰਮਦਨ ਅਬਦੂ ਵਾ ਰਸੂਲ। ਫਾਰੂਕ ਨੇ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹ ਲਿਆ, ਇੱਥੇ ਸ਼ਾਇਰ ਨੇ ਬੜੀ ਮੁਹੱਬਤ ਵਾਲੀ ਬਾਤ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਹਜ਼ਰਤ ਗ੍ਰਾਮੀ। ਤੁਮੇ ਯਾਰੋ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋ ਉਮਰ ਇਬਨੇ ਖਤਾਬ ਆਇਆ, ਤੁਮੇ ਯਾਰੋ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋ ਉਮਰ ਇਬਨੇ ਖਤਾਬ ਆਇਆ। ਅੱਲਾ ਸੇ ਮੈਂ ਮੰਗੀ ਥੀ, ਅੱਲਾ ਸੇ ਮੈਂ ਮੰਗਾ ਥਾ ਦੁਆਓਂ ਕਾ ਜਵਾਬ ਆਇਆ, ਵੋ ਆਇਆ ਹੈ ਤੋ ਆਨੇ ਦੋ ਬਿਛਾ ਦੋ ਪਲ ਕੇ ਰਾਹੋਂ ਪਰ। ਹੁਣ ਆ ਗਏ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਪੁੱਠੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀਆਂ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਗੁੱਸੇ ਵਾਲੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀਆਂ। ਵੋ ਆਇਆ ਹੈ ਤੋ ਆਨੇ ਦੋ ਬਿਛਾ ਦੋ ਪਲ ਕੇ ਰਾਹੋਂ ਪਰ। ਅੱਲਾਹ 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 ਹਜ਼ਾਤੇ ਗ੍ਰਾਮੀ ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾਓ, ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਸਿਹਾਬਾ ਨੂੰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ, ਉਹ ਆ ਗਿਆ ਉਹਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਵੈਲਕਮ ਕਹਿਣੇ, ਇਸਤਕਬਾਲ ਕਰਨੇ। ਵੋ ਆਇਆ ਹੈ
تو آنے دو بچھا دو پل کے راہوں پر وہ پہلا سا نہیں لگتا کرو نا شک نگاہوں پر او میرے صحابہ پریشان ہوں دیاں لونا کوئی نہیں اے سانو پریشان کرن واسطے نہیں آیا اے ساڈا یار بن واسطے آ گئے اللہ اکبر کبیرہ حضرت گرامی اللہ دے پاک پیغمبر فرمان دے وہ آیا ہے نہ جانے کو خدا کا انتہاب آیا خدا کا انتہاب آیا تمہیں یارو مبارک ہو عمر ابن خطاب آیا عمر ابن خطاب آیا میرے پاک پیغمبر کول بیٹھ گئے اللہ واللہ اللہ اللہ دے پاک پیغمبر نے دین اسلام دیاں گلاں سنانیاں شروع کر دتیاں میرے پاک پیغمبر فرمان دے او صدیق او فاروق کیوں پریشان بیان نے اللہ واللہ اللہ حضرت گرامی انی دیر نماز دا ویلا ہو گیا میرے پاک پیغمبر فرمان دے اذان بلال بلال اذان کے او نماز دا ویلا ہوگا نمازاں پڑھیاں اذان بلال نے اذان کہنا شروع کر دتی اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر صحابہ اٹھے نا وضو بنانا شروع کر دیتا اللہ واللہ اللہ پیارے فاروق فرمان دے اللہ دے نبی کیا ایتھے ہی نمازاں پڑھاں گے اللہ اکبر کبیرہ میرے پاک پیغمبر فرمان دے فاروق اسی جدوں دا اسلام قبول کیتے میرے نبی میرے صحابہ جدوں دا اسلام قبول کیتا اسی ایتھے ہی نمازاں پڑھنے ہاں باہر تیرے تیرے قریشی تیرے مکے والے میرے صحابہ نو پریشان کرتے ہیں مینوں بیت اللہ اندر جان نہیں دیندے اسی ایتھے عبادتاں کر کے اپنا گزارا کر لینے ہاں ایتھے عبادتاں کر کے اپنے رب نو یاد کر لینے ہاں اللہ اکبر کبیرہ پیارے فاروق فرماندے نے او میرے نبی دے صحابہ میرے یارو پریشان ہو دیاں لوڑا کوئی نہیں اج تو پہلے جن بھی ظلم ہوئے سارے ظلماں دا میں بدلہ لے کے دیواں گا اج تو پہلے جن بھی ظلم جنیاں زیادتیاں نہ کافراں آج فاروق خطاب دا بیٹا سارے دا بدلہ دے گا اللہ اکبر کبیرہ کسے صاحب دل نے بڑی بات کی دی ہے اللہ اکبر کبیرہ میرے ایمان لانے سے اے اللہ دے نبی میرے ایمان لانے سے کیوں چھپ چھپ کر عبادت ہو کیوں چھپ چھپ کر عبادت ہو پڑھیں گے آج کعبے میں آئے روکے جس کی طاقت ہو اڑا دوں گا میں سر اس کا لے کر کفر کا جو نواب آیا کفر کا جو نواب آیا تمہیں یارو مبارک ہو عمر ابن خطاب آیا عمر ابن خطاب آیا پیارے فاروق فرما دے او صحابہ نمازاں اسی ایتھے نہیں پڑھاں گیاں اسی بیت اللہ اندر جا کے نماز پڑھاں گے ویکھاں گے کیڑا مائی دلال آ کے عمر دا مقابلہ کر دے ویکھاں گے کیڑا مائی دلال عمر دی تلوار دا مقابلہ کر دے اللہ واللہ اللہ پیارے فاروق نے اپنی تلوار ہاتھ اندر لے لئی اور بیت اللہ اندر جا کے اعلان کیتا او مکے دیو کافرو ہاشمیو قریشیو یاد رکھو آؤ جنہیں اپنی بیوی نو رنڈوا کروانے اور جنہیں اپنی بیوی حضرت گرامی بیوہ کرنی ہے اپنے بچے یتیم کرنے نے آج او سانو بیت اللہ اندر نماز پڑھن تو منع دے کر کے بکھاؤ حضرات سب تو پہلے بیت اللہ اندر نماز ادا کرن دی ہمت عطا فرمائی پیارے فاروق نے عطا فرمائی کیونکہ میرے پاک پیغمبر نے دعاواں کیتیاں سن اللہم اعز الاسلام بعمر ابن الخطاب نماز پڑھ کے بیٹھے نا اللہ دے پاک پیغمبر بڑیاں سرگوشی والیاں گلاں پیارے فاروق دے نال بڑیاں محبت والیاں باتاں پہ کر دے نے اے فاروق آج تے تو سانو بڑا ساڑا مان رکھے ہی آج تو پہلے کتھے سے اے فاروق او ویلا تینو یاد نہیں
ਜਦੋਂ ਬੈਤੁੱਲਾ ਦੇ ਸੇਨ ਅੰਦਰ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਕੰਢ ਦੇ ਉੱਤੇ ਗੰਦੀ ਓਜਰੀ ਰੱਖੀ ਗਈ, ਐ ਫਾਰੂਕ ਉਦੋਂ ਕਿੱਥੇ ਸਈ? ਹਜ਼ਾਰ ਤੁਜੋ ਫਰਵਾਓ, ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ, ਜਦੋਂ ਮੇਰੇ ਸਿਹਾਬਾ ਨੂੰ ਤੱਤੀਆਂ ਰੇਤਾਂ ਤੇ ਲਟਾਇਆ ਤੂੰ ਉਦੋਂ ਕਿੱਥੇ ਸਈ? ਜਦੋਂ ਮੇਰੇ ਸਿਹਾਬਾ ਨੂੰ ਹਜ਼ਾਰ ਗਰਮ ਕੋਲਿਆਂ ਤੇ ਲਟਾਇਆ ਉਦੋਂ ਕਿੱਥੇ ਸਈ? ਜਦੋਂ ਮੇਰੀ ਬੀਬੀ ਸਮਈਆ ਦੇ ਦੋ ਟੁਕੜੇ ਕੀਤੇ ਤੂੰ ਉਦੋਂ ਕਿੱਥੇ ਸਈ? ਜਦੋਂ ਬੀਬੀ ਸੁਨੈਰਾ ਦੀਆਂ ਅੱਖੀਆਂ ਕੱਢ ਦਿੱਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਤੂੰ ਉਦੋਂ ਕਿੱਥੇ ਸਈ? ਆਲੇ ਯਾਸਰ ਨੂੰ ਕਤਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਤੂੰ ਉਦੋਂ ਕਿੱਥੇ ਸਈ? ਜਦੋਂ ਮੇਰੀਆਂ ਬੇਟੀਆਂ ਦੀ ਤੋਹੀਨ ਕੀਤੀ ਗਈ ਤੂੰ ਉਦੋਂ ਕਿੱਥੇ ਸਈ? ਹਜ਼ਰਤ ਪਿਆਰੇ ਫਾਰੂਕ ਦੀਆਂ ਅੱਖੀਆਂ ਵਿੱਚ ਆਂਸੂ ਜਾ ਰਹੇ, ਰੋਈ ਜਾ ਰਹੇ, ਔਰ ਅੱਲਾ ਦੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਨੂੰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ, ਸੋਹਣੀਆਂ ਪਿਛਲੀਆਂ ਮਾਫ਼ ਕਰ ਦਿਓ, ਅੱਗੋਂ ਵੇਖੀ ਜਾਏਗੀ, ਅੱਗੋਂ ਕਦੀ ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਂਚ ਨਹੀਂ ਆਣ ਦੇਵਾਂਗਾ। ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ, ਇਹ ਕੌਣ ਫਾਰੂਕ, ਕੌਣ ਫਾਰੂਕ? ਹਜ਼ਰਤ ਗਾਮੀ ਜਿਹਨੂੰ ਲਕਬ ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਨੇ ਫਾਰੂਕ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਦਿੱਤਾ। ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ, ਹਾਲਾਤ ਗੁਜ਼ਰਦੇ ਗਏ, ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤ ਵ ਸਲਾਮ, ਹਿਜਰਤ ਦਾ ਵੇਲਾ ਆਇਆ। ਮੱਕੇ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਹਿਜਰਤ ਦੇ ਰਸਤੇ ਅੰਦਰ ਰੋੜੇ ਅਟਕਾਏ, ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਮੱਕਾ ਛੋੜ ਕੇ ਮਦੀਨੇ ਅੰਦਰ ਨਾ ਜਾਓ, ਅਗਰ ਮਦੀਨੇ ਅੰਦਰ ਗਏ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਆਪਣੀ ਹਕੂਮਤ ਬਣ ਜਾਏਗੀ। ਹਜ਼ਰਤ ਉਸ ਵਕਤ ਫਾਰੂਕ ਆਜ਼ਮ ਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ ਕਿ ਮੱਕੇ ਦੇ ਕਾਫਰ ਨਬੀ ਦੇ ਸਿਹਾਬਾ, ਨਬੀ ਦੇ ਯਾਰਾਂ ਦੇ ਰਸਤੇ ਰੋਕਦੇ ਨੇ ਪਏ। ਹਜ਼ਰਤ ਉਸ ਵਕਤ ਆਪਣੀ ਤਲਵਾਰ ਨਿਕਾਲੀ, ਉਹ ਆਓ, ਅਗਰ ਕੋਈ ਮਾਈ ਦਾ ਲਾਲ ਹੈ ਵੇ, ਅਗਰ ਮਾਂ ਦਾ ਦੁੱਧ ਪੀਤਾ ਹੈ, ਉਮਰ ਦਾ ਰਸਤਾ ਰੋਕ ਕੇ ਦਿਖਾਓ, ਉਮਰ ਦਾ ਉਹਦਾ ਫੈਸਲਾ ਉਮਰ ਦੀ ਤਲਵਾਰ ਕਰੇਗੀ। ਅੱਜ ਮੈਂ ਹਿਜਰਤਾਂ ਕਰਕੇ ਮਦੀਨੇ ਅੰਦਰ ਜਾ ਰਿਹਾ ਵਾਂ, ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਅੰਦਰ ਇੰਨੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਆਓ ਰਸਤਾ ਰੋਕ ਕੇ ਦਿਖਾਓ। ਹਜ਼ਰਤ ਮੈਂ ਦੱਸਣਾ ਕੀ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਪਹਿਲੀ ਐਲਾਨੀਆਂ ਹਿਜਰਤ ਫਰਮਾਈ ਪਿਆਰੇ ਫਾਰੂਕ ਨੇ ਫਰਮਾਈ, ਕਿਸੇ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਉਮਰ ਦਾ ਰਸਤਾ ਰੋਕ ਸਕੇ। ਇਸੇ ਵਾਸਤੇ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਫਰਮਾਉਂਦੇ, ਰੋਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਅਨਹੁਮ ਵਰਜ਼ੂ ਅਨ ਉਲਾਇਕਾ ਹਿਜ਼ਬੁੱਲਾਹ। ਹਾਲਾਤ ਗੁਜ਼ਰ ਗਏ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ, ਮੈਂ ਬਾਤ ਮੁਖਤਸਰ ਕਰਦਾ ਜਾਵਾਂ, ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਚਲੇ ਗਏ। ਖਿਲਾਫਤ ਪਿਆਰੇ ਸਦੀਕੇ ਅਕਬਰ 'ਤੇ ਆਈ, ਆਪਣੇ ਹਜ਼ਰਤ 11 ਲੱਖ ਮੁਰੱਬਾ ਮੀਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਸਲਾਮ ਦਾ ਚੰਡਾ ਲਹਿਰਾਇਆ। ਪਿਆਰੇ ਸਿਦੀਕੇ ਅਕਬਰ ਵੀ ਚਲੇ ਗਏ, ਹਜ਼ਰਤ ਨਾਮ ਲਿਖਣਿਆ ਪਿਆਰੇ ਫਾਰੂਕ ਦਾ, ਫਾਰੂਕ ਨੂੰ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦਾ ਅਮੀਰ ਉਲ ਮੋਮਿਨੀਨ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏ। ਹਜ਼ਰਤ ਹਰ ਬੰਦੇ ਨੇ ਉਸ ਬਿੱਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਸਾਈਨ ਕਰ ਦਿੱਤੇ, ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਅਮੀਰ ਉਲ ਮੋਮਿਨੀਨ ਪਿਆਰੇ ਫਾਰੂਕ ਨੂੰ ਤਸਲੀਮ ਕਰਨੇ ਆ, ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਅਮੀਰ ਉਲ ਮੋਮਿਨੀਨ ਖਲੀਫਾਤੁਲ ਮੁਸਲਿਮੀਨ ਹਜ਼ਰਤ ਪਿਆਰੇ ਫਾਰੂਕ ਨੂੰ ਤਸਲੀਮ ਕਰਨੇ ਆ। ਹਜ਼ਰਤ ਵਜੋ ਫਰਮਾਓ ਪਿਆਰੇ ਫਾਰੂਕ ਦੀ ਖਿਲਾਫਤ ਦਾ ਵੇਲਾ ਆਇਆ। ਹਜ਼ਰਤ 22.5 ਲੱਖ ਮੁਰੱਬਾ ਮੀਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਸਲਾਮੀ ਹਕੂਮਤ ਹੈ, 22.5 ਲੱਖ ਮੁਰੱਬਾ ਮੀਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਸਲਾਮੀ ਰਿਆਸਤ ਹੈ, ਇਸਲਾਮੀ ਝੰਡੇ ਹਜ਼ਰਤ ਇਸਲਾਮੀ ਅਲਮ ਬੁਲੰਦ ਕੀਤੇ। ਇਹ ਕੌਣ ਫਾਰੂਕ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਨੇ ਲਫਜ਼ ਫਾਰੂਕ ਲਕਬ ਅਤਾ ਫਰਮਾਇਆ? ਇਹ ਕੌਣ ਫਾਰੂਕ ਹੈ ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਦੀ ਮੁਰਾਦ ਬਣ ਕੇ ਆਉਣ ਵਾਲਾ? ਇਹ ਕੌਣ ਫਾਰੂਕ ਹੈ ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਦੀ ਰਾਤਾਂ ਦੀ ਦੁਆਵਾਂ ਦਾ ਮਰਕਜ਼ ਬਣਨ ਵਾਲਾ? ਇਹ ਕੌਣ ਫਾਰੂਕ ਹੈ ਹਜ਼ਰਤ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦਾ ਹੁਕਮਰਾਨ ਬਣ ਕੇ ਆਉਣ ਵਾਲਾ, ਖਲੀਫਾਤੁਲ ਮੁਸਲਮੀਨ ਬਣ ਕੇ ਆਉਣ ਵਾਲਾ? ਇਹ ਕੌਣ ਫਾਰੂਕ ਆਜ਼ਮ ਹੈ ਜਿਹਨੇ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਫੌਜੀ ਦਫਾਤਰ ਕਾਇਮ ਫਰਮਾਏ? ਇਹ ਕੌਣ ਉਮਰੇ ਫਾਰੂਕ ਹੈ ਹਜ਼ਰਤ ਜਿਹਨੇ ਫੌਜੀ ਛਾਉਣੀਆਂ ਤਾਮੀਰ ਕਰਵਾਈਆਂ? ਇਹ ਕੌਣ ਫਾਰੂਕ ਆਜ਼ਮ ਹੈ ਜਿਹਨੇ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਵਾਸਤੇ ਪੁਲਿਸ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕੀਤਾ? ਇਹ ਕੌਣ ਫਾਰੂਕ ਆਜ਼ਮ ਹੈ ਹਜ਼ਰਤ ਜਿਹਨੇ ਆਪਾਸ਼ੀ ਵਾਸਤੇ ਨਹਿਰਾਂ ਖੁਦਵਾਈਆਂ? ਉਹ ਮੈਂ ਤੇ ਦੱਸਣਾ, ਇਹ ਕੌਣ ਫਾਰੂਕ ਜਿਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹਦਾ ਰਸਤਾ ਰੋਕਣ ਵਾਜ਼ਾਦ, ਜਿਹਨੂੰ ਜਗਰ ਸ਼ੈਤਾਨ ਫਾਰੂਕ ਆਜ਼ਮ ਨੂੰ ਵੇਖ ਲਵੇ, ਫਾਰੂਕ ਆਜ਼ਮ ਦਾ ਰਸਤਾ ਛੋੜ ਦੇਵੇ, ਉਹ ਗਲੀ ਛੋੜ ਦੇਵੇ, ਉਹ ਮੁਹੱਲਾ ਛੋੜ ਦੇਵੇ? ਹਜ਼ਾਰ ਅੱਲਾ ਨੇ ਇੰਨੀਆਂ ਸ਼ਾਨਾਂ ਅਤਾ ਫਰਮਾਈਆਂ। ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਮਿਰਾਜ ਵਾਲੀ ਰਾਤ ਅਸਮਾਨ ਤੇ ਗਏ, ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਨੇ ਵੇਖਿਆ ਇੱਕ ਮਹੱਲ ਸੋਨੇ ਦਾ ਨਜ਼ਰ ਆਇਆ, ਪੁੱਛਿਆ ਇਹ ਕਿਹਦਾ ਮਹੱਲ ਹੈ? ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਸੋਨਿਆ ਤੇਰੇ ਫਾਰੂਕ ਦਾ ਮਹੱਲ ਹੈ। ਹਜ਼ਰਤ ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ, ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਅੰਦਰ ਦਾਖਲ ਹੋਵਾਂ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ, ਮੈਂ ਅੰਦਰ ਦਾਖਲ ਹੋਣ ਦੀਆਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਕੀਤੀਆਂ, ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ, ਲੇਕਿਨ ਦੋ ਹੂਰਾਂ ਨਜ਼ਰ ਆਈਆਂ। ਮੈਨੂੰ ਉਸੇ ਵੇਲੇ ਉਮਰ ਤੇਰੀ ਗੈਰਤ ਯਾਦ ਆ ਗਈ, ਇਹ ਉਮਰ ਤੇਰੀ ਮੈਨੂੰ ਇੱਜ਼ਤ ਯਾਦ ਆ ਗਈ, ਤੇਰੀ ਹਮੀਅਤ ਯਾਦ ਆ ਗਈ। ਇਹ ਕੌਣ ਫਾਰੂਕ? ਰੱਬ ਕੁਰਾਨ ਨਾਜ਼ਰ ਫਰਮਾਏ, ਉਮਰ ਦੇ ਮਸ਼ਵਰੇ ਨਾਲ ਨਾਜ਼ਰ ਫਰਮਾਏ, ਅਸਲਾਤੁ ਖੈਰੁਮ ਮਿਨਨ ਨੌਮ, ਉਮਰ ਫਾਰੂਕ ਦੇ ਮਸ਼ਵਰੇ ਨਾਲ ਆਇਆ। ਹਜ਼ਰਤ ਪਰਦੇ ਦੀਆਂ ਆਇਤਾਂ, ਅੱਲਾ ਨੇ ਉਮਰ ਦੇ
مشورے نہ نازر فرمائی شراب دی حرمت اللہ نے عمر دے مشورے نہ نازر فرمائی او کون فاروق کیڑی کیڑی بات سنا ماں میں تے کہنا اللہ نے میرے پاک پیغمبر نو ہیرا عطا فرما دیتا اللہ نے میرے پاک پیغمبر نو اے سونا جوان عطا فرما دیتا اے دے آن دی وجہ تو اسلام نو عزت ملی اسلام نو شان ملی اسلام نو مقام ملیا اللہ دے پاک پیغمبر نے فاروق لقب عطا فرمایا حق اور باطل دے درمیان فرق کرنے والا حق دے اور باطل دے درمیان حضرات فرق واضح کر دینے والا اللہ دے پاک پیغمبر فرمان دے جڑا فاروق نہ محبت کرے گا حق تے رہے گا جڑا فاروق نہ بغاوت کرے گا حق تو ہٹ جائے گا اسی واسطے اللہ پاک فرمان دے لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرة فعلم ما فی قلوبهم وانزل السکینۃ علیہم فأصابہم فتحا قریبا حضرات گرامی کی اللہ پاک نے میرے پاک پیغمبر دے صحابہ دا تذکرہ انج فرمایا اللہ پاک فرمان دے ان الذین یغضون اصواتہم عند رسول اللہ اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم للتقوی لہم مغفرۃ و اجر عظیم او کیڑی کیڑی آیت پڑھا نبی دے صحابہ دی عظمت والی اللہ پاک نے فرمایا محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعاً سجدا ایک دن پیارے عمر فاروق جے اللہ واللہ اللہ ایک نا ایرانی سفیر ملن واسطے آیا ارنا مدینے اندر داخل ہویا لبدا پھر ایک درے منو امیر المومنین دا محل نظر آ جائے قصر نظر آ جائے حضرات او امیر المومنین جن نے کیسر و کسرا دے ایوانا اندر لرزہ تاری کر دیتا میں ویکھاں تے صحیح جنہیں ایران فتح کر لیا عراق فتح کر لیا جنہیں سارے ملک فتح کر لے وہ بڑی کو پہنچی ہستی ہونے بڑا پروٹوکول ہونے پوچھدا پھرے منو دسو امیر المومنین کتھے میں ملنا چاہنا وا حضرات فرمان دے مسجد نبوی اندر چلے جاؤ امیر المومنین مل پے گئے جا کے کہندے میں اس امیر المومنین نو ملنا جڑا وقت دا حاکم ہے کہندے جاؤ اوتھے مسجد نبوی اندر ننگی زمین تے لیٹے اوئی امیر کہندے میں اس نو نہیں ملنا میں وقت دے حاکم نو ملنا کہندے جا کے ملتے صحیح حضرات توجہ فرماؤ جا کے مسجد نبوی اندر داخل ہوئے ننگی زمین ہے جا کے اٹ دا روڑا رکھیا پیارے فاروق آرام پہ کر دے حضرات اس سے ویلے پوچھیا اے فاروق مینوں تے ایسی اے عمر دے خطاب دے بیٹے عمر مینوں تے ایسی کو تیرا بڑا محل ہوئے گا تیرے واسطے کو بڑا پروٹوکول ہوئے گا باڈی گارڈ ہون گے مینوں پتہ لگ میں تے آکھا تیرے واسطے بڑا اللہ قسم دا پروٹوکول ہوئے گا تو ننگی زمین تے وٹے دا تکیہ بنا کے لیٹے ہیں واہ فاروق تیری سیرت تو تیری سادگی تو قربان جاما اینی حکومت ہون دے باوجود بھی کوئی آکڑ نہیں حضرات میں مسئلہ کی سمجھانا چاہنا اللہ نے سیرت عطا فرمائی پیارے فاروق نو اللہ نے شان عطا فرمائی سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ پاک نے پیارے فاروق نو کیسیاں کیسیاں خوبیاں نال نوازیا اللہ اکبر کبیرہ میرے پاک پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ دے صحابہ دا تذکرہ ایک صحابی بیان کر دینے اللہ دے پاک پیغمبر دے صحابے پیارے فاروق رات نو گلیاں اندر گشت کریا کر دے اللہ واللہ اللہ میں ویکھاں تے صحیح نہ میری رعایا کیڑے حالت اندر کیڑی کفیت اندر ہے کسے نو میریاں ضرورتاں تے نہیں کسے نو میری کسے چیز دی ضرورت نہ ہووے اللہ واللہ اللہ پیارے فاروق اعظم ایک دن کل
چلدے چلدے مدینے تو باہر ایک خیمیاں دے کولوں گزر ہویا، ایک بندہ بڑا پریشان ہے، اس طرح ٹیک لگا کے بیٹھے۔ پیارے فاروق فرماندے، او اللہ والے دسنا، ادھی رات دا ویلے سردی دیاں راتاں ایتھے بیٹھا کی پیا کرنا ہے؟ اللہ اللہ اللہ، اندروں بھی حضرت گرامی خیمے دے اندروں ایک بی بی دی رونے دی آواز پی آؤندی ہے، کراہنے دی آواز پی آؤندی ہے۔ پیارے فاروق فرماندے، دسنا تیرا معاملہ کی ہے، تیرا ماجرا کی ہے؟ وہ کہندا، اللہ والے او میں کسے کام نال مدینے اندر آیا سا، لیکن پہنچدیاں لیٹ ہو گیا۔ اب میری برادری ایتھے کوئی نہیں، رشتہ دار ایتھے کوئی نہیں، کوئی بندہ مینوں جاندا نہیں۔ اللہ اللہ اللہ، رات دیاں تاریکیاں چھا گئیاں نے، میں آکھیا ایتھے ہی آرام کر لینے، رات بسر کر لے آ۔ اللہ اللہ اللہ، پیارے فاروق فرماندے، دس نا، خیمے دے اندر رونے دی آواز کاہدی پی آؤندی ہے؟ کہندے، سونے آ، میری بیوی دے اتنے، میری بیوی دے اتنے زچگی دا عالم ہے، بچے دی پیدائش دا ویلے۔ اللہ اللہ اللہ، کوئی مدد کرن واسطے بیوی موجود نہیں، کوئی مدد کرن واسطے خاتون موجود نہیں۔ اللہ اللہ اللہ، پیارے فاروق فرماندے، پریشان ہون دیاں لوڑاں کوئی نہیں، میں آنا وا تیرے واسطے، انتظام کرنا وا۔ جا کے اپنی بیوی نو اٹھایا، اٹھنا اللہ والیے، اللہ پاک دی رحمت دے نظارے تے لے کے آئیے، اٹھنا اللہ والیے، اس اللہ پاک دی رحمت تلاش کر کے آئیے، اللہ پاک دی رحمت دے سمندر لٹ کے لے آئیے۔ اللہ اللہ اللہ، اپنی بیوی نو نال لے لیا، امیر المومنین نے اپنے موڈے دے اتنے چولہا اٹھا لیا، کھانے دا سامان اٹھا لیا۔ اللہ اکبر کبیرہ، جا کے کہندے، میرا ویر پریشان ہون دیاں لوڑا کوئی نہیں، اللہ پاک نے تیرے واسطے مدد واسطے سانو بھیجیا، اے میرے ویر تو آرام کر، میں اپنی گھر والی لیاندی ہے، تیری بیوی دی خدمت کرے گی، تیری بیوی دی مدد کرے گی۔ اللہ اللہ اللہ، پیارے فاروق فرماندے، اللہ والیے تو اندر چلی جا، میں باہر انہاں واسطے کھانا پکانا۔ واہ عمر تیری سیرت دے کیا کہنے، واہ عمر تیری شان دے کیا کہنے، واہ عمر تیری سادگی دے کیا کہنے۔ 22 لاکھ، 2.5 لاکھ مربع میل دا حاکم ہے۔ اللہ اللہ اللہ، جدے متعلق غیر بھی کہن لگ پے، اگر زندگی دے اندر ایک دنیا دے اتنے ایک عمر فاروق ایک ہور آ جاتا، ساری دنیا دے اتنے اسلام دا چنڈا بلند ہو جانا سی۔ اللہ اللہ اللہ، آپ کھانا بنانا شروع کر دیتا، لکڑیاں رکھ کے اگ بال دے پے نے، اینی دیر نوں اندروں رونے، بچے دے رونے دی آواز آئی۔ حضرت گرامی امیر المومنین دی زوجہ فرماندیاں نے، امیر المومنین، اپنے یار نو کہہ دیو، اپنے یار نو مبارکاں دے دیو، اللہ پاک نے بیٹے جیسی نعمت نہ نوازی ہے، اللہ پاک نے بیٹا عطا فرمایا۔ حضرت گرامی، جڑا مسافر بیٹھا سی، جدو اپنے کناں نال سنیا امیر المومنین اس بچے اس بندے نو بچے دی مبارکباد دے دیو، حضرت گرامی اودیاں اکھیاں وچوں آنسو جاری ہو گئے، رونا شروع ہو گیا۔ میری دہلیز تے میری کوٹھڑی تے ربی وقت دا امیر المومنین آیا، میری بیوی دے حضرت گرامی، میری بیوی واسطے نوکرانی بن کے امیر المومنین دی بیوی آ گئی ہے، اکھیاں وچ آنسو جاری ہو گئے، رونا شروع کر دیتا۔ امیر المومنین کو معافیاں منگ دے، امیر المومنین فرماندے، پریشان ہون دیاں لوڑا کوئی نہیں، وقت دا حاکم، وقت دا حضرت، اپنی ریا دا خادم ہویا کر دے، اپنی ریا دا خادم۔ اللہ اکبر کبیرہ، میں مسئلہ کی سمجھانا چاہنا، وقت دا حاکم ہے، حضرت گرامی لوکاں دے حال احوال پوچھدا پھر دے، اج دے حکمراناں دی نہیں، حضرت اے سی کمرے اندر بند سو جاؤ، دنیا مردی تے مر جائے، دنیا دے تے حالات بدل دے بدل جان، زلزلے آندے زلزلے آ جان، حضرت قتل و غارت عام آ جائے، حضرت کسے نو کوئی پرواہ نہیں، صرف اپنے بینک بیلنس بنان واسطے حضرت لوکاں نو لٹ لٹ کے اپنی کوٹھیاں بنائیاں۔ حضرت پیارے فاروق دی سیرت پڑھی جائے، پتہ لگ جائے حکمرانی کرن دا طریقہ کی ہے، حکمران مسلماناں دے ریایہ دا حادم ہویا کر دے۔ میں دعوت کی دینا چاہنا آج دے حکمرانہ نو، اپنے اپنے اپنی سیرت پیارے فاروق آزم دی سیرت جیسی بنا لو، اگر چاندے ہو کر قیامت والے دن اللہ دے سامنے شرمندہ نہ ہونا پوے، فاروق آزم دے نقش قدم تے چلو، اللہ دنیا دے بھی مقام عطا فرمائے گا، اللہ قیامت والے دن بھی سرخرو فرمائے گا۔ وقت دا حاکم کوٹھڑی اندر جا کے، چونپڑی اندر جا کے حضرات کھانے پکاندے پیا، اسے واسطے اللہ پاک فرماندے، رضی اللہ عنہم ورضوا عن اولئک حزب اللہ۔ بے پاک پیغمبر دا دور چل دے پیا، حضرت گرامی ایک منافق مسلمان میرے پاک پیغمبر دے کول آیا، ایک یہودی دے نال تنازع پے گیا۔ حضرت گرامی، میرے پاک پیغمبر نو گل سنائی، یہودی دی گل سنائی، سنی میرے پاک پیغمبر نے،
مسلمان دی وی گل سنی، آپس اندر کو تنازع سی جھگڑا سی، اللہ دے پاک پیغمبر نے فیصلہ یہودی دے حق اندر دے دیتا، اللہ اکبر کبیرہ، باہر نکلے نا او نام نہاد یہود، نام نہاد مسلمان، منافق کہندے نا، اللہ دے پاک پیغمبر نو میری گل دی سمجھ نہیں آئی، اگر اللہ دے نبی نو میری گل دی سمجھ آ جاندی، اللہ دے نبی میرے حق اندر فیصلہ دے دیندے دے، او کہندے چل پھر ایک ہور بندہ ہے وہ کو جا کے فیصلہ کروان لگے، یہودی کہندے کیڑا بندہ، کہندے فاروق اعظم دی عدالت اندر جا کے اپنا مقدمہ درج کرنے، جا کے فاروق اعظم نو اپنی گل بات سنائی، اللہ اللہ اللہ، ادھر یہودی بول کے کہندے اے فاروق اعظم جنوں تو اپنا پیر مننا ہے، جنوں اپنا راہبر مننا ہے، جنوں اپنا تو اپنا رہنما مننا ہے، اودی عدالت وچوں فیصلہ ہو کے آ گئے، فاروق فرماندے کی مطلب، کہندے اللہ دے پاک پیغمبر نے میرے حق اندر فیصلہ فرما دیتے، اللہ اللہ اللہ، اے بندے دی تسلی پھر بھی نہیں ہوئی، کہندا میں جا کے فاروق اعظم کول فیصلہ کروانے، اس بندے نو اے سی فاروق مسلمانہ دی سائیڈ لوے گا، مسلمانہ دی پہ مارے گا، اللہ اللہ اللہ، جدو سنیا میرے پاک پیغمبر دے فیصلے نو ریجیکٹ کر کے فاروق دی عدالت اندر آ گئے، فاروق فرمان دے ایک منٹ ٹھہر جاؤ میں ادھا فیصلہ کر دینا، فاروق اعظم اندر چلے گئے، اللہ اکبر کبیرہ، اپنی تلوار میان وچوں ایڈی زور نال نکالی، مفسرین فرمان دے نے آواز باہر آئی، وہ دی چمک ویکھ کے مسلمان ڈر گیا، اللہ اکبر کبیرہ، پیارے فاروق اعظم نے اس بندے دی گردن حضرت گرامی تن تو جدا کر دیتی، یا نام نہاد مسلمان میرے پاک پیغمبر دے فیصلے نو ریجیکٹ کر کے حضرت گرامی پیارے فاروق دی عدالت اندر آن والا، اللہ اکبر کبیرہ، اور پیارے فاروق فرمان دے ہاذا قضائی لمن لم یرضا بقضائی رسول اللہ، جس بندے نو میرے نبی دا فیصلہ منظور نہیں، جس بندے نو میرے نبی دی عدالت دا فیصلہ منظور نہیں، او دیا فیصلہ عمر دی تلوار کریا کر دی، اللہ اللہ اللہ، ادھر قبیلے والے میرے پاک پیغمبر کو جا کے فیصلہ واسطے میرے پاک پیغمبر دے سامنے اپیلاں کیتیاں، ویکھو نا تہاڈے صحابی نے ایک مومن نو مار دیتے، ایک مسلمان نو مار دیتے، اللہ دے پاک پیغمبر نے میرے پاک پیغمبر دے صحابی فاروق نو بلا لیا، اے فاروق ایک مسلمان نو مارے، ایک مومن نو مارے، اللہ اللہ اللہ، پیارے فاروق فرماندے اللہ دے نبی ایک کنج ہو سکدے ہووے تہاڈا غلام ایک مومن نو کیویں مار سکدے، اللہ دے پاک پیغمبر نو ساری بات سنائی گئی، اللہ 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 دے پاک پیغمبر تواڈے فیصلے انہیں ریجیکٹ کیتا، میں اودی گردن تن تو جدا کر دیتی، اللہ اللہ اللہ، ہجے فیصلہ چل دے پیا، ادھر اللہ پاک نے اعلان کر دیتا، او جبریل جا کے نبی نو وحی لے کے جا کے نبی نو وحی سنا کے آ جا، ما کان للمؤمن ولا مؤمنۃ اذا قضى اللہ ورسوله امرا کون لہم الخیرۃ من امرہم ومن یعص اللہ ورسولہ فقد ضل ضلالا مبینا، پیارے فاروق دے حق اندر اللہ نے قرآن نازل فرما دیتا، اے پاک پیغمبر جنوں تیرا فیصلہ منظور نہیں مومن نہیں ہو سکدا، عمر نو غلط نہ کیائی، عمر نو غلط نہ کی، شہادتاں کنے دتیاں نے، ہو اللہ الذی لا الہ الا ہو عالم الغیب والشہادہ ہو الرحمن الرحیم، میرے پاک پیغمبر دے صحابی چل دے جا رہے نے، حضرت عمر مومنین میرے پاک پیغمبر دیا بیویاں حضرت مسجد وچوں گھر جا رہی ہیں سن، کچھ یہودیاں دے بندیاں یہودیاں دے آواز لڑکیاں آوازاں کسیاں، گل صرف اینی کیتی ہے کہ اے نبی دیا بیویاں جا رہی ہیں، ہجے پردے دا حکم نازل نہیں ہویا، چہرہ چھپان دا حکم نازل نہیں ہویا، پیارے فاروق اپنے گھر اندر جا کے لیٹ گئے اور سوچن تے مجبور ہو گئے، دل اندر خیال پیدا ہوندے اللہ دے نال کالا ملائیاں اے کیویں ہو سکدے، وقت دا نبی ہوئے او دی عزت محفوظ نہ ہوئے، او دی بیویاں نو کو لوگ حضرات آوازاں کسن، ساری غیرت گوارا نہیں کردی، حضرات توجہ فرماؤ،
میرے پاک پیغمبر دے دربار آپ دی محفل لگی، پوچھا فاروق کتھے وے، فاروق اپنے گھر اندر نے، پیغام بھیجا گیا، حضرت گرامی فاروق آئے، آ کے اللہ دے پاک پیغمبر نو سارا ماجرا سنایا، جو ماجرا سنایا نا پیارے فاروق نے ماجرا سنایا، اللہ دے پاک پیغمبر فرماندے عمر فاروق ماجرا سنان تو پہلے اللہ پاک نے مینوں پیغام بھیج دتے، کی پیغام؟ یا ایھا النبی کل ازواجک و بناتک و نساء المؤمنین یدنین علیہن من جلابیبہن ذلک ادنا ان یعرفن فلا یؤذین وکان اللہ غفور رحیم۔ اے سونیا اپنی بیویاں اپنی بچیاں مسلمانوں دیا بیویاں نو کہہ دیو اپنے چہرے تے پردے پردا کر کے چلیا کرن، پردے دی آیت نازل ہوئی پیارے پیارے فاروق دے مشورے نال، آو لوگوں میں دعوت کی دینا چاہنا، میں پیغام کی لے کے آیا ہاں، محبت کرو پیارے فاروق نال، محبت کرو پیارے صدیق نال، محبت کرو پیارے عثمان نال، محبت کرو پیارے علی نال۔ حضرت گرامی میرا ایمان ایوے، میرا منہج ایوے، حضرت گرامی صدیق اکبر تو لے کے اللہ دے پاک پیغمبر دا سب دعا ہری صحابی سارے ہی آلہ نے، سارے ہی افضل نے، انہاں تے تبرہ بازیاں نہ کریا کر، انہاں تے تنقید نہ کریا کر، انہاں نوں نمبرنگ نہ دیا کر، سارے صحابہ آلہ نے، مقام آلے، اللہ اللہ اللہ۔ آؤ لوگوں میں دعوت کی دینا چلا، محبت کریا کر صحابہ نال، اگر صحابہ فاروق نہ محبت کریں گا اللہ تینوں عزت عطا فرمائے گا۔ یاد رکھو جس دل وچوں حضرت گرامی فاروق اعظم دی محبت ختم ہو جائے، اس کارن اللہ زندہ حضرت گرامی دنیا والیاں دے واسطے عبرت دا نشان بنا دیں دے، اس گھر دے وچوں اللہ روزیاں جو برکت اٹھا لیں دے، اس گھر دے وچوں حضرت گرامی اللہ عزت نو اٹھا لیں دے، اللہ غیرت نو اٹھا لیں دے۔ اللہ اکبر کبیرہ، حضرت کسے نو گورا لگ دے لگ جائے، حضرت او کوئی بھی ہوئے، چاہے اپنا ہوئے چاہے بیگانہ ہوئے، جڑا میرے فاروق اعظم تے تبرہ بازی کرے، صدیق اکبر نو برا کہے، عثمان غنی نو برا کرے، حضرت یاد رکھو علی المرتضیٰ دے بارے بکواسات کرے، یاد رکھو او بکواسات کرے گا، حضرت انہاں دی زبان نو روکیا جائے گا، انہاں نو لگام دتی جائے گی، اے نہ سمجھو انہاں نو اعلانیاں چھوڑ دتا، نہ نہ، حجر صحابہ دے جان نثار موجود نے، کوئی بندہ بھی اگر انہاں دے خلاف بکواس کرے گا انہاں دے بکواس دا جواب دتا جائے گا۔ میں دعوت کی دینا چاہنا، میں فتنہ پھیلانا نہیں چاہندا حضرت، میں فرقہ واریت نہیں چاہندا، لیکن اینا کو اعلان کرنا چاہنا، مسلمان عبادت کر دے اپنے گھر اندر، کر دے اپنی مسجد اندر، کر دے سنی کر دے، حضرت اپنے گھر اندر کر دے، اپنی مسجد اندر کر دے، بھابی کرے، دیوبندی کرے، جو بھی کرے، حضرت انہاں نو اجازت کی دینی تھی، روڈاں دے اُتے جا کے حضرت امام حسن حسین نو گالا کڈن، حضرت پیارے صدیق نو گالا کڈن، عمر فاروق نو گالا کڈن، حضرت یاد رکھو پیارے عثمان و علی نو گالا کڈن، قطن اجازت نہ دتی جائے گی۔ اپنے گھر اندر رہ کے عبادت کرو، عبادت مساجد اندر اندر دیئے، روڈاں تے نہیں، قطن ساڈے تے فتوی نہ لگاؤ، اے وہابی گستاخ نے، اے وہابی حضرت صحابہ دے خلاف اے فرقہ واریت پھیلان دے، اگر صحابہ دے خلاف کوئی بھی بات کرے گا برداشت نہ کیتی جائے گی۔ آؤ لوگ اللہ پاک فرمان دے، رضی اللہ عنہم و رضو ان اولائکا حزب اللہ۔ وقت تھوڑا زیادہ ہو گئے، آخری بات کر کے اپنی بات نو ختم کراں۔ پیارے فاروق ایک دن نہ حج عمرے واسطے گئے، طواف واسطے گئے، طواف تو بعد رات دا ویلا ہویا، اس طرح بستر لگایا، بستر کا دے وٹے جوڑ کے سون دے تیاری کیتی، اور پیارے فاروق نے اللہ نال کالا ملا، ستارے ویکھے، اور مفسرین لکھ دے نے آسمان دے ستارے نال زیادہ فاروق دیاں نیکیاں نے، آسمان دے ستارے دی تعداد نال زیادہ فاروق دیاں نیکیاں، اور آپ دا عالم کی ہے، اگر اللہ کہے نا میں ساری دنیا نو معاف کر دیتے، ایک بندے نو معاف نہیں کیتا، فاروق فرمان گے مینوں ڈر آؤں کدھرے او بندہ میں نہ ہوں، اور اللہ دی رحمت یقین کنے آپ فرمان دے، اگر اللہ فرمائے میں ساری دنیا نو معاف نہیں کیتا، ایک بندے نو معاف کر دیتے، مینوں یقین ہے او جڑا ایک بندہ ہوئے گا او میں ہی ہوں۔
اللہ دی رحمت یقین کنے حضرات کو جو فرماؤ پیارے سے پیارے فاروق اعظم بستر جوڑ دے پے نے اللہ پاک دے نال کالا ملا لیاں اللہ تینوں پتے ہن میرا وجود بڈھا ہو گئے کمزوری دا عالم کمزور ہو گئے اللہ اللہ اکبر کبیرہ پیارے فاروق اعظم نے اللہ پاک دے کول دعاواں کرنیاں شروع کر دتیاں اللہم ارزقنی شہادتن فی سبیلک واجعل موتی فی بلد رسولک اے اللہ پاک میرے جدوں بھی موت آئے شہادت دی موت نصیب فرما اللہ جدوں میری موت آئے نبی تیرے دا شہر ہوئے اللہ اکبر کبیرہ واپس آئے نا حضرت اکرم ایک غلام آ گیا ہے کون ایران دا رہن والا نام کی ہے ابو لولو فیروز مجوسی اگ دا پجاری آ کے فاروق اعظم دے سامنے اپیلا کر دے اے فاروق اعظم جی میرا جڑا آقا ہے حضرت مغیرہ بن شعبہ وہ میرے کو جزیہ زیادہ لیں دے ٹیکس زیادہ لیں دے اللہ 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 پیارے فاروق فرمان دے کنہ ٹیکس لیں دے کہیں دے اینہ لیں دے اللہ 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 پیارے فاروق فرمان دے داستو قردہ کی ہیں کہیں دا میں پتھر پتھر کا شام پتھر نو توڑ توڑ کے مورتیاں بنانا چیزاں بنانا اللہ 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 پیارے فاروق فرمان دے نے وہ اللہ والے تیرے ہنر دے مقابلے دے تیری کمائی دے مقابلے دے جزیہ بالکل تھوڑے ٹیکس بالکل تھوڑے انج دیاں گلاں نہ کریا کر او جاندیاں جاندیاں کہہ گیا اے عمر ساریاں دے کم اونے میرے کم کیوں نہیں آیا اللہ اکبر کبیرہ حضرت گرامی توجہ فرما ایک دن پھر پیارے عمر فاروق دی ملاقاتاں ہو گئیاں ایک گلی وچوں گزر رہے نے آپ ابو لولو فیروز نو کہندے اے ابو لولو فیروز مینوں پتہ لگ گئے تو بڑیاں سونیاں چکیاں بنانے دانے پیسن والیاں اے میرے یارا ایک چکی مینوں وی بنا دے سونی جی چکی میرے واسطے وی بنا دے اللہ اللہ حضرت گرامی ابو لولو کہندا ایسی چکی بنا کے دیواں گا مشرق و مغرب اندر اودیاں تماں پہ جان گیاں مشرق و مغرب حضرت گرامی دنیا دے کونے کونے تے تماں پہ جان گیاں ابو لولو فیروز نے ایسی چکی بنا کے دتی جڑی پیس کے رکھ دے گی اللہ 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 پیارے فاروق ایڈے ذہین سن ایڈے فتین سن اپنے صحابہ نو فرماندے او میرے یارو ہن مینوں لگدا زندگی وفا کردی نظر نہیں آندی کہندے کی معاملہ بن گیا منو مغیرہ بن شعبہ ابو لولو فیروز مغیرہ بن شعبہ دے غلام ابو لولو نے صاف الفاظ اندر دھمکی دے دتی ہے اصحاب محمد فرمان دے سونیا اگر اجازت دے دے وہ اسی او دی اینٹ نال اٹ وجا دیاں گے اسی ہنے پھڑ کے اونوں قتل کر دینے آ پیارے فاروق فرمان دے ہجے پتہ تے لگ لین دیو آو لوگو میں دسنا کی جاننا محرم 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 ہر بندہ محرم دیاں گلاں کر دے ہر بندہ محرم اندر کربلا دے ترانے گان دے اللہ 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 محرم دی یکم نو وی یاد رکھ لیا کر محرم دی ابتدا نو وی یاد کر لیا کر یکم محرم پیارے فاروق اعظم حضرت گرامی جماعت کروان واسطے مسجد نبوی اندر تشریف لے آئے اللہ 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 اے ابو لولو فیروز پہلے آ کے ممبر اندر بیٹھ گیا حضرت گرامی دو تاری چھورا تیار کر کے لے آیا اور دیوتے حضرت گرامی زہر دی پان چڑھا کے لے کے آیا پیارے فاروق نے نماز شروع کر دیتی اللہ پاک نے کالا شروع کر لیا الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم اے ظالم جلدی دے نال نکلیا پیارے فاروق دے جسم دے اتے وار کرنا شروع کر دیتے مفسرین لکھ دے نے 17 وار پیارے فاروق دے پیٹ اندر کیتے اللہ واللہ اللہ انہیں جلدی دے نال نکلن دیاں کوششاں کیتیاں لنگدیاں ایک دو ہور صحابہ بارمی زخمی کر گیا پیارے فاروق اعظم حضرت گرامی جلدی دے نال ایک صحابی نو اگے کیتا انہیں نماز مکمل کر لئی نماز مکمل ہوئی جلدی دے نال نماز ختم کی دی گئی پیارے فاروق اعظم اپنے صحابہ نو کہندے اپنے یارہ نو کہندے اپنے ویرہ نو کہندے جاؤ پتا کر کے آؤ میرے تے اج حملہ کرن والا مینوں قتل کرن والا کون ہے میرے تے وار کرن والا کوئی مسلمان تے نہیں میں کسے دے حق اندر غلط فیصلہ تے نہیں دے دیتا اللہ اکبر کبیرہ کیونکہ بار پیارے فاروق اعظم نے دعاواں کیتیاں سن اللہ مینوں اپنے شہادت دی موت عطا فرما اللہ جدوں موت آوے نبی دے شہر اندر موت آوے اللہ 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 حضرت گرم صحابہ فرماندے او اللہ دے پاک پیغمبر دے صحابی اے فاروق اعظم تانوں قتل کرن والا کوئی مسلمان نہیں
بلکہ ابو لولو فیروز مجوسی تہانو قتل کر کے گیا. اللہ اللہ اللہ. محدثین مفسرین بیان فرماندے نے فاروق دے پے فاروق دے منہ اندر دوائی پانے آ حضرت گرامی زخماں دے ذریعے باہر نکل جاندیاں انتڑیاں باہر آ گئیاں پانی پانے آ پانی وی باہر آ جاندے. اللہ اللہ اللہ. پیارے فاروق اعظم فرماندے یکم محرم یکم محرم. او جاؤ میرے بیٹے عبداللہ نو بلا کے لیاؤ. عبداللہ رویا گیا عبداللہ روئی جا رہے رہے. پیارے فاروق فرماندے او بیٹا پریشان ہوندیاں لوڑاں کوئی نہیں جا جا میرا اج پیغام لے جا جا میرا پیغام امی عائشہ کو لے جا. اللہ اکبر کبیرہ. امی عائشہ نو آکھی امی جی جڑی تساں نبی پاک دے بغل اندر قبر اپنے واسطے رکھیے نبی پاک دے روزے پاک اندر جڑی قبر ودی جگہ اپنے واسطے رکھیے اگر اجازت ہون میں اپنے نبی دے نال دفن ہونا چاہنا وا. اللہ اللہ اللہ. پیارے فاروق فرماندے جلدی جا جلدی لیٹ نہ ہو جائیں کہ اس تو پہلے زندگی میرا ساتھ چھوڑ جائے زندگی وفان بے وفائیاں نہ کر جائے. اللہ اکبر کبیرہ. حضرت گرامی عبداللہ بن عمر جا کے اما جان نہ سلام عرض کی تین. اما جی السلام علیکم. ہاں بھائی عبداللہ کدھر ہے کہندے اما جی تانو پتہ ہے میرے بابا نو ابو لولو فیروز مجوسی نے زخمی کر دیتا انہاں تے حملہ کر دیتا. ابا جان دی دل دی آخری خواہش دل دی تمنا اے وے جڑی جگہ تساں اپنی قبر واسطے رکھی ہے اگر او میرے بابا جان نو عنایت کر دیو. اللہ واللہ اللہ. میرے بابا فرماندے میں دنیا اندر وی نبی پاک نال اکٹھا رہیا قیامت والے دن وی نبی پاک نال اکٹھا اٹھاں گا. اللہ واللہ اللہ. اگر اجازت دے دیو ابا جی فرماندے میرے دل دی حسرت پوری ہو جائے گی. اما عائشہ فرماندیاں نے او عبداللہ جا کے اپنے بابا نو کہہ دے میں اپنے آپ نالوں زیادہ تینوں فقیت دینی ہاں میں اپنے آپ تو زیادہ تینوں عزت دینی ہاں جا جڑی جگہ میں اپنے واسطے رکھی ہے نبی دی بغل اندر نبی دے روزے اندر جا میں عمر نو ہبا کرنی ہاں. اللہ اللہ اللہ. پیارے عمر فاروق اللہ نو پیارے ہو گئے روح قبض سے انسری تو پرواز کر گئی. انا للہ و انا الیہ راجعون. مدینے اندر حضرت گرامی سوگ دا عالم ہے میں دعوت کی دینا چاہنا پیغام کی لے کے آیا ماں اے کون عمر کون عمر. حضرت گرامی میں دنیا دے میرے پاک پیغمبر دے نال حضرت گرامی اگر میرے پاک پیغمبر مسجد نبوی اندر نے حضرت گرامی پیارے فاروق بھی میرے نال نے میرے پاک پیغمبر اگر نمازاں پڑھ رہے نے فاروق اعظم بھی نمازاں پڑھ رہے اگر غزوہ بدر اندر میرے پاک پیغمبر فاروق اعظم بھی غزوہ بدر اندر اگر میرے پاک پیغمبر غزوہ احد اندر حضرت گرامی فاروق اعظم بھی احد اندر اگر میرے پاک پیغمبر حنین اندر نے فاروق اعظم بھی حنین اندر. آؤ لوگوں میں دسنا کی جاننا اگر منڈیاں اندر میرے پاک پیغمبر نے فاروق اعظم بھی منڈیاں اندر نے. اللہ اللہ اللہ. اگر سفر اندر میرے پاک پیغمبر فاروق اعظم بھی سفر اندر نے. اللہ اللہ اللہ. میں تے کہنا وا مدینے اندر میرے پاک پیغمبر حضرت گرامی آپ دی وفات ہوئی حضرت گرامی مدینے اندر فاروق اعظم دی وفات ہوئی. اللہ اللہ اللہ. آپ دی قبر مبارک ہو میرے پاک پیغمبر دے روزے پاک اندر حضرت گرامی میرے پاک پیغمبر روزے اندر ستے فاروق اعظم بھی روزے اندر سکے. اللہ قیامت والے دن جو اللہ قبراں وچوں اٹھائے گا میرے پاک پیغمبر بھی روزے وچوں اٹھن گے میرے پاک پیغمبر دے صحابی بھی روزے وچوں اٹھن گے فاروق اعظم روزے پاک وچوں اٹھن گے حضرت روزے پاک دے اوتے میرے پاک پیغمبر ہون گے فاروق اعظم بھی ہون گے اور جنت اندر میرے پاک پیغمبر ہون گے فاروق اعظم ہون گے اللہ دے پاک پیغمبر دے صحابی ہون گے. میں صرف پیغام کی دینا چاہنا اونی دیر تک ایمان مکمل نہیں ہو سکدا جنی دیر تک اپنا ایمان صحابہ دے مطابق نہ بنایا جائے دل اندر صحابہ دی محبت نہ ہوئے. اللہ پاک دے کولو دعا کرنا اللہ سارے نبیوں دے صحابہ نال نبی دے سارے صحابہ نال محبت کرن دی توفیق عطا فرمائے. اللہ سانو ایسا ایمان نصیب فرما جیسا ایمان نبی دے پاک دے صحابہ دا سی. و اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین و آخر دعوایا ان الحمد للہ رب العالمین.